وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اللہ یاری صاحب کیسے اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے تھینک یو سر اللہ آپ کو عزت دے. اللہ عاری صاحب یہ ہماری خوش قسمتی کے آپ سے بات ہو رہی ہے کافی عرصے سے ماشاءاللہ آپ کے یہ پروگرام دیکھ رہا ہوں یوٹیوب پہ اللہ پاک نے آپ کی وجہ سے بہت سے سنی مومنوں کے دلوں میں قرآن کو اور اہل بیت کی شان کو اتارا ہے اللہ پاک آپ کے درجات کو بھی بلند فرمائیں اور دعا سن. ہے کہ اللہ پاک آپ آپ کی آپ کی یہ کاوشیں جو ہے نا اس میں مزید رنگ لائیں آ, میں سنی سید ہوں اور ایک عرصہ سے اس تاش میں اور اس خوج میں رہا ہوں جب سے ہوش سنبھالا ہے کہ حقیقت کیا ہے آ, ہم کس طرف جا رہے ہیں کیونکہ بچپن سے میں ایک بریلوی مسلک سے تھا میرے والد محترم ایک بریلوی عالم تھے سو میں نے تو وہاں پہ پروان چڑھا ہے تو بہت سی چیزیں بہت سی چیزیں ایسی جن کا ہمیں بہت بعد میں جا کے پتا چلا انہی کو فالو کرتے چلے آئے اور پھر ماشاء اللہ آپ کی اور کئی اور ہمارے فکر جعفریہ کے علماء کی تقارییر سننے کے بعد اللہ پاک نے بہت سی چیزوں سے پردے ہمارے اٹھائے اور نور اللہ. ہمارے قلب میں جو ہے نا منور فرمایا جزاکم اللہ حیرہ میں حید. تو بس اور کیا آپ نے ماشاء اللہ آپ کا آج کا ٹاپک بھی بہت اہم اور آج کل کے حساب سے تھا بلکہ میں ابھی تھوڑی دیر پہلے تاریخ کی نماز ہی پڑھ کے واپس آیا تھا تو مجھے میسج ملا کہ آپ جوائن کریں تو الحمد للہ آپ کی جو پہلے کا خطاب سارا سنا میں نے تو ہوپ فلی کہ میں دوبارہ اس چیز کو جماعت کے ساتھ انشاءاللہ اللہ ماشاء اللہ آپ کی دلائل نے بڑا مجھے اس چیز پہ کنوینس کیا ہے تو الحمد للہ آپ کی آپ کی جتنی بھی پروگرام ہوتے ہیں ان کو میں بڑی شوق سے اور بخوبی سنتا ہوں کچھ دل میں تشنکی رہ جاتی ہے میں بہت عرصے سے کوشش کر رہا ہوں کہ کنورٹ ہوں ایک تو مجھے یہ بتائیں کہ کیا میں اسی مسلک میں رہتے ہوئے بہت چیز چیزیں جو اوریجنل فالو کر کے کیا آیا ذریعہ نجات بن سکتا ہے کہ کیا یہ ضروری ہے کہ آپ فقہ جعفریہ میں ہی کنورٹ ہوں دیکھیں میں ایک دفعہ میں اپنا ہیڈ فون نکال لیتا ہوں آپ کی باتیں مجھے نہیں سنائی دے گی جب تک میں دوبارہ نہ ڈال دوں تو آپ نہ بولیں جب تک میں ختم نہ ہو جاؤں بات یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واک اللہ کے نبی ہیں یہ تو ہر مسلمان کا یقین ہونا چاہیے وہ میسیج لے کے پیور خالص اللہ کی جانب سے نور لے ہے اور اس وہ ہدایت ہے وہ کشتی نجات ہے اس کو ماننا ضروری ہے جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے کے وہ جو لے کے آئے نا وہ ایم اطہار علیہ وسلم بیت علیہ وسلم آپ کے آبائے تاہرین علیہ وسلم کے اتباع کا راستہ لے کے ہیں ان کی تصدیق واجب ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وارث ان کا وسیع امیر المعنی عالم نبی طالب علیہ السلام ہیں انہوں نے ان کو امت نے کیا کیا سیاست نے کیا کیم کے لیے وہ الگ چیز ہے لیکن اس کا اقرار کرنا اور اس ظلم کا جو امت پہ ہوئی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس کا اقرار کرنا واجب ہے ضروری ہے ایک دیکھیں ایک چیز جو اللہ کی جانب سے نور ہے یعنی امیر المومنین علی ابی طالب علیہ السلام کی امامت اس کو اس کو اس طرح سے نہ ماننا جس نے پیغمبر نے فرمایا اس کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا جن کو اللہ نے امام نہیں بنایا یہ دین کے ساتھ زیادتی ہے یہ ہدایت نہیں ہے یہ پہلی بات دوسری بات ہمارے اعمال کیا جب ہم عمل بجالات ہیں نا کہ ہمارا دیکھیں مسلمانوں میں اختلاف ہے تمام فروعات میں ہم روزہ کس طرح رکھیں روزہ کس وقت کھولیں نماز کا وقت کیا ہے نماز کس طریقے سے وضو وہ پیر دھونا چاہیے پیر مسق کرنی چاہیے دیکھیں اللہ نے یہ جو دین لے کے آیا نا یہ اسی طرح فالو کرنی چاہیے جس طرح اللہ نے بولا ہے اس میں تعصب کا کوئی مجال نہیں ہے اس میں لوگوں کا کہ لوگ ناراض ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے میرے آبا کیا کرتے تھے اس کا کوئی مجال نہیں اللہ نے جو اللہ نازل کیا جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا وہ اہل بائی علیہ السلام کا طریقہ ہے اہل بائیۃ علیہ السلامۃ کا طریقہ السلام کار تو عمل بھی اہل بیت علیہ السلام کی ٹیچنگس کے مطابق ان کے تعلیمات کے مطابق ہونا چاہیے اور عقیدہ بھی ان کے مطابق ہونا چاہیے راہ نجات ہے اور طریق نجات یہ ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم دیا ہے کہ میرے بعد میرے اہل بیت علیہ السلام میرے خلفاء ہیں میرے جانشین ان کو اتباع کرو اور یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما کے مرمت کے بہت سارے فرقے ہوں گے اور سب جہنمیاں یہ, با... یہ کوئی چھوٹی چو بات نہیں ہے یہ بہت بڑی بات ہے سب فرقے جہنمی سوائے ایک فرقے کے تو انسان کو جو بھی انسان اگر قیامت سے انسان ڈرتا ہے بہت سارے لوگوں کو تو فکر ہی نہیں پروانی ہے قیامت کی اگر انسان واقعی اس فکر میں ہے کہ میں قیامت کے دن مشہور ہو جاؤں اس حالت میں کہ اللہ مجھے معاف کرے اللہ مجھ سے راضی ہو تو وہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات اس کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ یہ انسان کو وہ صحیح طریقہ وہ صحیح فرقہ وہ صحیح مسلک جو اہل نجات ہے تہتر فرقوں میں سے وہ اہل نجات ہے اس کو ڈھونڈنا چاہیے اور وہ میرے بھائیوں طریقے آئمہ اس نے عشر علیہ السلام بارہ آئمہ علیہ السلام کی طبع. جی میرے بھائی جی جی, جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا اور اگر میرا کوسچن اسی طرح تھا کہ اگر ہم اسی مسلک میں رہتے ہوئے جس میں میں ہوں اہل بیت علیہ السلام کو ہم اسی طرح سے مانیں کہ جس طرح سے ایک فقہ جعفریہ کا بندہ مان رہا ہے بلکہ ہم اپنی پوری کوشش کریں کہ ان کے تمام اقوال کو ان کی تمام ہدایات کو اپنی زندگی میں لاغو کریں لیکن اگر ہم اتنا ہمارے اندر ضرف نہ ہو یا کچھ ایسا آپ کہہ لیں کہ سوسائٹی کو آپ اتنا زیادہ فیس نہ کر سکتے ہو تو کیا اس میں بلکل بلکل کی چیز بلکل نہیں بلکل ہو سکتی اور سیکنڈ بالکل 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 بات آپ کی میں سمجھ رہا ہوں میرے بھائی دیکھیں جو جو لوگ دیکھیں وہ اپنے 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 مسلک میں رہ کر مذہب اہل بھائی علیہ السلام کو اسی طرح فالو کرنا چاہتے ہیں جس طرح جعفری فالو کرنا چاہتا بالکل اس بات کی اجازت ہے دیکھیں ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں معاشرے میں اکثریت جاہلوں کی ہیں اور ان کے لیے تو شیوں کا اعلان کرنا اور کہ میں کلم کلاشیا ہو گیا ہوں یہ بہت سارے پرابلمز کا سبب بن جاتا ہے رشتہ دار انسان کے دشمن بن جاتے ہیں بیٹیوں کی شادی نہیں ہوتی وغیرہ مشکلات بہت زیادہ ہیں کاروبار وغیرہ میں تو بالکل یہ دیکھیں اہل بیت تاہرین علیہ جس جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے نا معاشرے میں مکہ مکرمہ میں تو وہاں پہ مشرقین بہت زیادہ تھے اگر کوئی مسلمان بنتا تھا نا تو اس کو مارتے تھے قتل کرتے تھے لوگ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صاحب کو یہ سکھایا کہ تم ضروری نہیں ہے کہ تم ہمیشہ اعلان کرو کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں تم ان کے ساتھ جا کر کہہ دینا بھائی کہ میں تمہارے خدا کو مانتا ہوں میں تمہارے رب کو مانتا ہوں لیکن اپنے دل میں اپنے ایمان کو ثابت رکھنا ان کی ان کی ان کی باتوں کی تصدیق نہ کرنا تو حضرت عمار جو تھے عمار یاسر رضی اللہ تعالیٰ کفار نے ان کو پکڑا مارنے کے بہت ان کو مارا کہ تم بولو پھر وہ مجبور ہو کے اس نے کہا کہ میں تمہارے خدا کو مانتا ہوں اس نے جم کر کے بُتے نا ان کی تعریف کی کہ میں ان بتوں کو مانتا ہوں یہ تو بڑے اچھے بتے ہیں تو میرے آبا کے بُت ہیں میرے پورے خاندان اسی اسی دین پر ہے انہوں نے وہ خوش ہو گئے اس کو چھوڑ دیے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس روتا ہوا آیا یا رسول اللہ مجھے برداشت نہیں ہو سکا ان لوگوں نے مجھے اتنا تنگ کیا اتنا مارا ہے مجھے آخر میں مجھے کہنا پڑا کہ میں ان کے خدا ہوں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تیرے دل میں کیا اپنے دل کا بتاؤ اس نے کہا میرا دل تو بالکل اللہ وحد اللہ شریف کو مانتا ہے آپ کو مانتا ہے ان کو نہیں مانتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نے بہت اچھا کام کیا آئندہ بھی اسی طرح کرتا رہو تو عرض یہ ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ اہل بیت علیہ السلام کو فالو کرے لیکن سوسائٹی میں انسان کی بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں ان مجبوریاں کو بیت علیہ السلام نے تقیہ کا حکم دیا اور تقیہ کا اتنا ثواب ہے حدیث میں ہے کہ جو شخص تقیہ کرتا ہے وہ اس طرح ہے کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جہاد میں ہے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے آگے اس کے ہاتھ میں تلوار ہیں اور وہ پیغمبر کا دفاع کر رہا ہے وہ مشکل کو قتل کر رہا ہے تقیہ کرنے کا اتنا بڑا ثواب ہے یہ میرے بھائی